घोड़ों की रेस में एक घोड़ा अपनी ताकत और कोशिश से अव्वल नंबर पर आकर रेस जीत लेता है, जबकि एक घोड़ा वो होता है जो अव्वल आने वाले घोड़े के पीछे और बाकी घोड़ों से आगे होता है, अंग्रेजी में जिसको रनर अप कहा जाता है। इस घोड़े की ज़हनी हालत, जज्बा और कोशिश सबसे मुनफरिद होती है। वो अपनी पूरी जिस्मानी कुव्वत, ज़हनी फोकस, तवज्जो और जुनून में सारी दुनिया को भुला देता है। वो इर्द गिर्द से बेपरवाह अपना मकसद पाने में इस कदर महव होता है कि उस वक्त दुनिया की बेहतर से बेहतरीन चीज भी उसको अपने मकसद से नहीं हटा सकती। वो अपना एक स्टेट ऑफ माइंड बनाकर सारी चीजों से बेनियाज हो चुका होता है, और वो स्टेट ऑफ माइंड यानी ज़हनी कैफियत ये होती है कि मैंने हर हाल में जीतना है। अरबी में इस घोड़े को मुसल्ली और उसकी ज़हनी कैफियत को सलाह कहा जाता है। शेर जब शिकार करने निकलता है तो चंद मिनटों में शिकार का फैसला नहीं करता, बल्कि सबसे पहले वो रेकी करता है, प्लानिंग करता है और फिर बाकायदा मंसूबा बंदी के साथ अपने हुनर, ताकत और फुर्तीलेपन को जिस्म में जमा करके पूरी कुव्वत से हमला करता है। जब वो शिकार को देखकर उसकी तरफ दौड़ता है तो उस वक्त वो भी मुसल्ली घोड़े की तरह उस कैफियत में होता है कि मैंने हर हाल में शिकार को दबोचना है। इस दौरान जैसे भी हालात आ जाएं, वो अपने शिकार को नहीं छोड़ सकता। इन मिसालों के समझने के बाद ये समझिए कि नमाज, जिसको अरबी में सलात कहा जाता है, ये लफ्ज सलात इस कैफियत सलाह से निकला है। सलाह की अमली शक्ल सलात है, जिसका मतलब है अपनी ज़हनी, कल्बी और जिस्मानी फोकस और तवज्जो के साथ अल्लाह के सामने पेश होना, उसके कानून और अहकामात को मानना और उसके सामने सरेंडर होना। कुरान और हदीस में बेशुमार मकामात पर नमाज की ताकीद आई है और याद दहानी के लिए दिन में 5 बार नमाज का हुक्म दिया है। इसी से इस्तिदलाल करते हुए हम कह सकते हैं कि जिंदगी में जो भी सबक जरूरी होगा वो 5 बार होगा। सलात यानी नमाज का हुक्म दरअसल ये है कि वो ज़हनी कैफियत पैदा की जाए जो हमने इससे पहले जिक्र की, मगर बदकिस्मती से हम इस कैफियत के साथ नमाज नहीं पढ़ते। अल्लाह के हुक्म का मंशा ये है कि मोमिनीन वो स्टेट ऑफ माइंड कायम करके नमाज पढ़ें जो नमाज की असल रूह है। इस रूहानी कैफियत के बाद मोमिनीन अपनी राह से भटकते नहीं और ना ही वो गुमराह होते हैं। जब भी आपने किसी लफ्ज के मानी को लेना हो तो उस डिक्शनरी और इलाके से लेना होगा जहां वो पैदा हुआ है। अगर किसी और जबानों इलाके के लफ्ज को हम अपनी मकामी जबान में समझने की कोशिश करेंगे तो वो दुरुस्त तरीके से समझ में नहीं आएगा। असल मखरज और माखज को देखना लाजमी होता है। नमाज दरअसल सलाह है और सलाह वो ज़हनी कैफियत है जिसको नमाज के दौरान और नमाज के बाहर भी कायम रखने का हुक्म है। इस कैफियत का मतलब ये है कि बंदा अपने खालिक को ना भूले। स्टेट ऑफ माइंड होने के साथ ये हालत एक कल्ब भी है कि मैं अपने दिलो दिमाग से ये बात मान लूं कि एक ज़ात ऐसी है जो हाकिम आला है और मैं उसका महकूम हूँ। एक ज़ात ऐसी है जो इबादत के लायक है और मैं उसकी पूजा करता हूँ। एक ज़ात ऐसी है जिसके किसी भी हुक्म को मैं अक्ल से परख नहीं सकता। इसके अहकामात का नाम वही है जो इंसानी इल्म दानिश और अक्ल से बाला चीज है, जिस पर कोई सवालिया निशान नहीं है, बल्कि हर सूरत में उस पर एतमाद करना है। कलमा पढ़ने के साथ मोमिन इस बात का भी इकरार करता है कि मैं अपने रब पर और उसके भेजे हुए नबी पर दिली एतमाद करता हूँ, क्योंकि एतमाद ज़ाते रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ही ईमान की बका की अव्वलीन शर्त है। एक सवाल जहन में ये उठता है कि दीन इस्लाम की नशर इशाअत के लिए अरबी ज़बान और सरजमीन अरब का ही इंतखाब क्यों किया गया। इसकी 2 वजूहात थी। पहली वजह तो उन लोगों की ज़बान थी। अरबी ज़बान अपनी फसाहत व बलागत के लिहाज से बाकी ज़बानों से मुमताज थी। एक आसमानी शरीयत के लिए उस वक्त अरबी से ज्यादा मौजू ज़बान नहीं थी जो वही के अहकामात को वक्त के तकाज़ों के मुताबिक पूरा करते हुए इंसानियत तक पहुंचाती। इसकी फसाहत का अंदाजा इस बात से होता है कि फ़कत ऊँट के लिए इसमें 100 से ज़ायद नाम हैं। तलवार और घोड़ों के लिए भी बेशुमार नाम इस्तेमाल होते हैं। हत्ता कि अगर किसी मजलिस में 50 अफराद मुख्तलिफ अंदाज में बैठे हों तो हर फर्द के बैठने के अंदाज के लिए अलग अलग नाम है। इसी तरह मुसल्ली का लफ्ज अरबी में जिस कैफियत के लिए इस्तेमाल होता है, इतनी जामियत के साथ किसी भी जबान में नहीं है। फसाहत के साथ साथ अरबी जबान में बलागत भी थी।
بلاغت کا ایک مطلب بلوغت بھی ہے، یعنی شعوری پختگی، جو اس زبان میں دیگر زبانوں سے زیادہ تھی، اور شریعت کے لیے ایسی ہی زبان کی ضرورت تھی جو شعوری پختگی سے مزین ہو۔ انتخاب کی دوسری وجہ یہ تھی کہ ہر وہ مزاج اور خامی جس کی درستی ضروری تھی وہ یہاں کے لوگوں میں بکثرت پائی جاتی تھی۔ یہ قوم اس جہالت اور اخلاقی انحطاط کی پستیوں میں گھری ہوئی تھی۔ اس معاشرے کا انتخاب اور اس میں نبی بھیجنے کا مقصد یہ تھا کہ جہالت کی تاریکیوں اور ان تمام رسوم و رواج کو ختم کر دیا جائے جو یہاں کئی نسلوں سے چل رہے تھے۔ یہ اصلاح تمام انسانیت کے لیے ایک مثال ہو، اور کل کوئی یہ نہ کہے کہ ہمیں تو فلاں غلطی کے بارے میں کوئی بتانے والا ہی نہیں آیا تھا۔ قرآنی تعلیمات نے دنیا کی تمام برائیوں اور غلطیوں کی نشاندہی کے ساتھ ساتھ مکمل اصلاح اور رہنمائی بھی کی۔ آج کے دور میں اگر کوئی انسان منفیت اور گمراہی کی انتہا پر ہو اور وہ سوال کرتا ہے کہ دنیا کی کون سی کتاب مجھے راستہ دکھا سکتی ہے، تو اس کو جواب دیا جا سکتا ہے کہ قرآن میں تمہارے لیے مکمل ہدایت موجود ہے جس پر عمل پیرا ہو کر تم دنیا و آخرت کی کامیابی حاصل کر سکتے ہو۔ اقیم الصلاۃ کے حکم کے بعد مسلمان کے لیے ضروری چیز وہ یقین اور کیفیت پیدا کرنی ہے جو نماز کے لیے ضروری ہے۔ یہ حکم دن میں 5 بار اس لیے دیا گیا ہے کیونکہ انسان بھولنے والی مخلوق ہے۔ جیسے ہم روزانہ اس لیے نہاتے ہیں کہ اگر نہ نہائیں تو بدن میں میل پیدا ہونا شروع ہو جاتی ہے۔ ہم روز بال سنوارتے ہیں، اگر کنگھی نہ کریں تو بال بکھر جاتے ہیں۔ ہم دانت صاف کرتے ہیں، اگر نہ کریں تو منہ سے بدبو آنی شروع ہو جاتی ہے۔ یہ تمام بشری تقاضے ہیں جن کو ہم سب روزانہ کرتے ہیں۔ انسانی ذہن کے ساتھ بھی یہ مسئلہ ہے کہ وہ چیزوں کو جلد بھول جاتا ہے۔ کئی سارے لوگ ایسے ہیں جن کے والدین میں سے کوئی ایک وفات پا چکا ہے، لیکن دنیاوی مصروفیات میں انسان اپنے والدین تک بھول جاتا ہے اور اسے اپنے والدین کو بھی یاد کرنا پڑتا ہے۔ نارمل انسان اپنی خوشیوں اور غلطیوں کو بھول جاتا ہے۔ اس کی وجہ یہ ہے کہ لفظ انسان نسیان کے قریب قریب ہے، جس کا معنی ہے بھول جانا۔ دن میں 5 بار یاد دہانی کا مقصد یہی ہے کہ انسان کے دل میں یہ یقین بیٹھ جائے کہ میں محض بندہ ہوں اور وہ میرا رب ہے۔ میری سوچ اور اس سوچ سے اٹھنے والی ہر ایک انگڑائی کو توڑنے والی ایک چیز ہے جو وحی ہے۔ وحی سے آگے میں نہیں سوچ سکتا۔ میں نے اس کی تابعداری کرنی ہے، میں نے ہر حال میں اس کو فالو کرنا ہے۔ میں ذہنی طور پر مسلی گھوڑے کی مانند ہوں جو ادھر ادھر نگاہ نہیں کر سکتا۔ میری نگاہ منزل اور مقصد اگر ہے تو وہ اس کی رضا ہے، اور رضا کے حصول کا بہترین ذریعہ دل کا سجدہ ہے۔ جیسا کہ حضرت علی کرم اللہ وجہ فرماتے ہیں کہ میرا خدا اس قابل ہے کہ اسے سجدہ کیا جائے۔ وہ ذات جو عبادت کے لائق ہے، اس کو تلاش کرنے کے بعد ہی عبادت کا اصل سرور ملتا ہے۔ جیسے ہمیں اپنے بچوں سے پیار اور ان کی فرمائش پوری کرتے ہوئے مزہ آتا ہے۔ کچھ دن قبل میری بیٹی نے مجھ سے کچھ کھانے کی فرمائش کی، میں نے اسی وقت حامی بھر لی اور اس کو لے کر انگلش ٹی ہاؤس چلا آیا۔ وہاں میں نے اس کو اس کا پسندیدہ کیک اور کافی پلائی جس پر وہ کافی خوش ہوئی، جبکہ مجھے پیسے خرچ کر کے مزہ آیا، اس لیے کہ میرے محبت کے رشتے نے مضبوطی اختیار کی۔ اپنوں کے ساتھ محبت کر کے انسان کو ثواب ملتا ہے، اسی طرح عبادت کر کے بھی ثواب ملتا ہے۔ شرط یہ ہے کہ پہلے رب کو تلاش کیا جائے، اس سے محبت کی جائے اور پھر اس کے سامنے سجدہ ریز ہوں۔ نماز کے دوران صلاح کی کیفیت قائم کرنا نماز کا بنیادی حق ہے، اور اس کا مقصد یہ ہے کہ نماز کے دوران جیسی کیفیت تھی وہ نماز کے باہر بھی قائم رہے۔ اسی کو حالت صلاۃ کہتے ہیں۔ ایک نماز سے دوسری نماز تک کے وقفے میں آپ نے وہ ذہنی کیفیت اور سٹیٹ آف مائنڈ قائم رکھنا ہے جو نماز کے اندر تھی، اس طرح سے کہ جھوٹ نہیں بولنا، دھوکہ نہیں دینا، کسی کا نقصان نہیں کرنا، کسی کی دل آزاری نہیں کرنی، معافی اور درگزر سے کام لینا ہے کہ یہی وہ اصل چیز ہے جس کا اللہ نے حکم دیا ہے۔ جبکہ ہم دیکھتے ہیں کہ ہمارے ہاں نمازوں کی تعداد تو پوری ہے مگر وہ ذہنی کیفیت نہیں ہے۔ ہم اس بات کا اقرار تو کرتے ہیں کہ ہم اللہ کو مانتے ہیں مگر اللہ کی نہیں مانتے۔ قرآن کریم میں جا بجا حکم ہے اور نماز قائم کرو، یعنی وہ ذہنی کیفیت قائم کرو جس میں آپ کا اللہ کی طرف رجوع ہو، آپ میں مسلی گھوڑے کی طرح فالو کرنے کا عزم ہو، اور اس کی طرح آپ نے بھی اپنے رب کے احکام کی تابعداری کرنی ہے اور اپنی ساری توجہ اور قوتیں اس
اس مقصد کے لیے لگانی ہیں جس طرح مسلی گھوڑا اس کیفیت میں دوسری چیزوں کی طرف دھیان نہیں دیتا۔ آپ نے بھی رب کی طرف بڑھتے ہوئے دنیاوی چیزوں کی طرف متوجہ نہیں ہونا، نیز یہ کیفیت آپ کی تنہائیوں میں بھی ہونی چاہیے۔ حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ کا قول ہے کہ مومن وہ ہے جو تنہائیوں کا مومن ہے۔ انسان کی اصل حالت وہ ہے جب اس کو کوئی پوچھنے اور نگرانی کرنے والا نہ ہو، اور پھر جو اس کی کیفیت ہو وہ اس کا باطن ہے۔ آج ہمیں صلاح کی اس کیفیت کو پیدا کرنے کی اشد ضرورت ہے۔ جسم کے ساتھ دل کا سجدہ بھی ضروری ہے۔ دل جب سجدہ ریز ہو گیا تو پھر اس میں وہ کیفیت پیدا ہو جائے گی جو نماز کا اصل تقاضا ہے۔ پھر ہر مسلمان کا دل خوف خدا اور عشق خدا سے مزین ہوگا۔ پھر ایک انسان کو دوسرے انسان سے ڈر محسوس نہیں ہوگا۔ پھر نہ چوری ہوگی، نہ ڈاکہ ہوگا، اور نہ ہی کسی پر ظلم و زیادتی ہوگی۔ پھر صحیح معنوں میں ایک پرامن اور مثالی معاشرہ قائم ہوگا جس میں ہر انسان خوشحال زندگی بسر کرے گا۔ یہ اقتباس قاسم علی شاہ صاحب کی کتاب ابر مسلسل سے لیا گیا ہے۔